राजा का नौकर और फकीर की कहानी कि उस नौकर ने अपना रुतबा कैसे बढ़ाया और उस नौकर की वजह से सल्तनत में एक ऐसी बीमारी आई जिसने पूरी सल्तनत का नक्शा बदल डाला। इस कहानी की तफसील जाने इसी वीडियो में। एक लड़का जो एक गांव में रहता था, वो लड़का बिल्कुल तन्हा था, गरीब था, कोई उसका ना था, ना माँ बाप ना रिश्तेदार। वो लड़का दर पदर की ठोकरें खा रहा था और भिखारियों की तरह गांव के घर घर जाकर भीख मांग कर अपना पेट पाल रहा था। बड़ी मुश्किल से उस लड़के का गुजर हो रहा था। उस लड़के ने इस दुनिया की बड़ी से बड़ी सख्ती को बर्दाश्त किया। फिर आखिर थक हार कर राजा के पास चला गया। उससे फरियाद की, बादशाह सलामत, मैं अपनी जिंदगी से बहुत परेशान हूँ, या तो मेरी आप मदद कर दें या मेरा सर कलम करवा दें ताकि मैं इस जिंदगी से अपनी जान बचा लूं। मैं इस जिंदगी से बहुत थक चुका हूं। तो राजा ने उस लड़के की तरफ देखा। वो लड़का बहुत खूबसूरत था और गरीबी की वजह से दर बदर की ठोकरें खा रहा था और अपना चांद सा चेहरा बर्बाद कर चुका था। राजा ने उस लड़के पर रहम खाकर उसे सल्तनत में रख लिया कि तुम सल्तनत का काम काज किया करना। मैं तुम्हें सल्तनत में हर तरह की सहूलियात दूंगा। तुम्हें खाने पीने की फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम बस सल्तनत का अच्छे से काम किया करना। तो वो लड़का राजा का शुक्र अदा करने लग गया और उसी सल्तनत में अपनी जिंदगी बसर करने लग गया। सल्तनत में उस लड़के को काम करते करते 5 से 6 महीने गुजरे कि लड़का अब सल्तनत के मामलों में पड़ने लग गया। यानी सल्तनत में कोई दरबार चल रही होती बड़े बड़े लोगों की, जिसमें दूसरी सल्तनत के राजा महाराजा और वजीर और बड़े बड़े रुतबे पे फाइज लोग मौजूद होते। वो उनकी बात सुनता, उन्हें चुपचाप सलाम करके वहाँ से गायब हो जाता, अपने काम की तरफ चला जाता। एक बार राजा अपनी दरबार में अकेला बैठा था कि वो लड़का दरबार में पहुंचा दरबार की सफाई करने के लिए। राजा को परेशान देखकर राजा की परेशानी का आलम जानना चाहा। राजा ने कहा कि तुम इन मामलों से दूर रहो, तुम्हें इन बातों की कुछ भी समझ नहीं है। फिर उस लड़के के बार बार इसरार करने पर कि बादशाह सलामत, छोटा मुंह बड़ी बात, आपने मेरी जिंदगी को एक मकसद दिया कि मैं आपकी सेवा कर सकूं। फिर मुझे वो बात बताएं जिस बात से आप बहुत परेशान हो रहे हैं। राजा उस नौकर पर गुस्सा करने लग गया। वो नौकर मायूस हो गया। तब राजा ने उस पर तरस खाया और उसे अपनी परेशानी का आलम बताया कि एक दरबार लगी थी कल, उसमें मैंने एक फैसला करना है। एक तरफ मेरा भाई है और दूसरी तरफ मेरा बेटा है। मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं किसके हक में फैसला करूं। अगर उसके हक में करूंगा तो वो नाराज हो जाएगा, अगर उस दूसरे के हक में करूंगा तो वो नाराज हो जाएगा। फिर नौकर ने कहा कि बादशाह सलामत, आप अपने भाई और बेटे को 15-15 दिन का वक्त दें, ये कहकर कि
اس پوری سلطنت کے لوگوں سے تم دونوں خود جاؤ روبرو ہو، جس کی حمایت زیادہ ہوگی، جسے سلطنت کے لوگ چاہیں گے میرے بعد وہی راجہ بنے گا۔ نوکر کی اس بات نے راجہ کی پریشانی کو ختم کر ڈالا۔ نوکر کے کہنے کے مطابق بالکل ویسا ہی کیا اور فیصلہ بادشاہ کے بیٹے کے حق میں ہوا تو بادشاہ بہت خوش ہو گیا۔ اس طرح سے دونوں میں سے کوئی ناراض بھی نہ ہوا اور فیصلہ بھی حق سچ پر ہوا، دوسرے کی قابلیت کو دیکھ کر ہوا۔ تب راجہ اس نوکر کی عقل مندی سے بہت متاثر ہوا اور اسے اپنا وزیر مقرر کر لیا کہ تمہارا مشورہ میری زندگی کی پریشانیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ ایسے اس نوکر کا رتبہ وزیر تک پہنچ گیا۔ ایک دفعہ راجہ شکار پر گیا ہوا تھا اور دربار میں وہی وزیر بیٹھا تھا کہ ایک فقیر دربار میں آیا اور فریاد کرنے لگ گیا کہ خدا کے واسطے میری کچھ مدد کر دو، میں 2 دن کا بھوکا پیاسا ہوں۔ وہ وزیر اپنے اصل رنگ پر آ گیا اور اس نوکر کو دربار سے دھکے مار کے نکال دیا کہ ہر کوئی منہ اٹھا کر سلطنت کی طرف چلا آتا ہے۔ تب اس وزیر نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ایسے بھیک منگوں کو سلطنت کے اندر داخل ہونے دیا تو میں تم سب کی ٹانگیں توڑ دوں گا۔ وہ سارے سپاہی ڈر گئے اور اس وزیر کے حکم کا پالن کرنے لگ گئے۔ راجہ شکار سے واپس آیا۔ راجہ کے شکار سے واپس آنے کے بعد مانو سلطنت میں کوہرام چھا گیا ہو۔ سلطنت میں ایک بیماری آ گئی جس بیماری کا کوئی علاج نہ تھا۔ سب وید بڑا پریشان تھے کیونکہ سب لوگوں کو بہت خارش ہو رہی تھی اور جیسے ہی وہ اپنی جلد کو ہاتھ سے مسلنے کی کوشش کرتے تبھی ان کی جلد پر لال قسم کے داغ بن جاتے۔ ساری سلطنت اسی بیماری میں ڈوبی ہوئی تھی، کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ پھر راجہ نے سوچا کہ ایسا کیا ہوا کہ خدا کی ذات مجھ سے اتنا ناراض ہے اور میری پوری کی پوری سلطنت میں واحد اس وزیر کو چھوڑ کر سب کو یہ بیماری لگ گئی، میرے خاندان کو، میرے بال بچوں کو، سب کو یہ بیماری لگ گئی۔ تب راجہ کی جانچ پڑتال پر، سپاہیوں سے پوچھ تاچھ پر راجہ کو اس بات کا علم ہوا کہ اس کے شکار پر چلے جانے کے بعد ایک فقیر سلطنت میں آیا جس کو وزیر نے دھکے مار کے نکال ڈالا۔ تب راجہ نے اس وزیر سے کہا کہ آج دیکھو تم کیا ہو اور پہلے تم کیا تھے۔ اگر میں تم پر رحم نہ کھاتا تو آج بھی تم گاؤں میں لوگوں کے در پر بھیک مانگ مانگ کے روٹی کھا رہے ہوتے۔ تب راجہ نے اس فقیر کو ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ جیسے راجہ نے اس فقیر کو ڈھونڈا تو اسے بھی وہی بیماری تھی جو پوری سلطنت میں لوگوں کو نکلی ہوئی تھی، یہاں تک کہ اس راجہ کو بھی۔ تب اس راجہ نے فقیر سے کہا کہ خدا کے واسطے ہمیں معاف کر دیں، وزیر کی ایک غلطی سے ہم اپنی ساری کی ساری سلطنت برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتے۔ تب راجہ نے اس فقیر کو باعزت سلطنت کی طرف سپاہیوں کے ہاتھوں لے آیا اور اس کی خاطرداری کی، اس کی مناسب نشو و نما کی، علاج کیا اور یوں
وہ ساری سلطنت دھیرے دھیرے پہلے کی طرح خوشحال ہونے لگی، وہاں بیماری ختم ہونے لگی، اور اس وزیر کو راجا نے دھکے مار کے سلطنت سے نکال ڈالا، یہ کہہ کر کہ تمہارے نصیب میں وہی در بدر کی ٹھوکریں لکھی ہوئی ہیں۔